sallallahu ta'ala alayhi wa sallam al-Fatiha. Muhammad wa ala ahli sayyidina wa maulana Muhammad salatan tunajjina biha min jameel ahwali wal afat wa taqdeelana biha jami'an hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'ana biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khayrat fil hayati wa ba'da al mamat innaka ala kulli shay'in qadir اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة حسن وأخيه وأمه وأبيه وجده صلى الله عليه وآله وسلم وبني نجي من كل غم الذي أنا فيه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والرحمين يا رحم الراحمين مولا ہماری حاضری قبول فرما لیں, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیں, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دیں, کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما دیں. میرے اللہ آج کی اس محفل میں جو شادی کی محفل تھی, سلیم اور عبداللہ ان دونوں ہمارے غلام حسین بھائی کے دونوں بیٹوں کی شادی 6 تاریخ کو ہونے والی ہے, مولا ان شادی میں برکت عطا فرما اور ہونے والے میاں بیویوں میں ایسی محبت دے جو محبت تو نے مولا علی اور سیدہ فاطمہ کے درمیان عطا کی تھی. یا اللہ دلہا دلہنوں کے درمیان ایسی محبت دے, اور ہم سب کی ازدواجی زندگی میں بھی جو محبت تو نے تیرے محبوب اور ان کی پاک بیویوں کے درمیان پیدا فرمائی تھی, یا اللہ کرم فرما دے, سب کو خوشگوار ازدواج زندگی عطا فرما دے. یا اللہ سب کو نمازوں کی توفیق عطا فرما, سب کو خرافات سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تو کریم کرم فرما دے, مولا ہمارے بچوں کو بھی نیک بنا دے, ہماری اولاد ازواج و احباب کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. یا اللہ کرونا کی اس وبا کو پناہ دے, یا اللہ ہمارے ملک ہندوستان سے اس کا خاتمہ کر دے, پوری دنیا سے خاتمہ کر دے, لاک ڈاؤن کی نحوست سے پوری دنیا کو بچا لے, بالخصوص ہندوستان والوں کو بچا لے. یا اللہ سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما, سب کو حلال طیب مال کثیر عطا فرما, سب کو بڑی بڑی خبیث بیماریوں سے بچا. یا اللہ جن کو رشتے نہیں آتے مولا, ان بیٹیوں کو اچھے رشتے نصیب فرما. پروردگار عالم واسطہ تجھے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا, ہمارے غلام حسین بھائی اور ان کے جتنے بھائی ہیں, ان کی بھابیاں ہیں اور ان کی والدہ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے بچے سب کو صحت سلامتی دراز و بالخیر عطا فرما. اور جتنے حاضرین مولا جو آئے ہیں دور نزدیک سے, پروردگار یہ تیرا تیرے محبوب کا ذکر سننے کے لیے آئے ہیں, اے اللہ یہ سب کی اٹھی میں ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا, جس کی جو مشکلیں آسان کر دے, جس کی جو تکلیفیں دور فرما دے, جو جس مسائل میں گرفتار اس کو مسائل سے نجات عطا فرما دے. اور سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا, جس کے دل میں جتنی مرادیں, سب کی ہر مراد پوری کر دے, ہر تمنا پوری کر دے مولا. ہزار تمناؤں کی ایک تمنا یہ ہے کہ مولا جب دنیا سے جائیں تو مدینہ منورہ میں عزت و شہادت کی موت تیرے محبوب کے قدموں میں عطا فرما, دو گز زمین بقیع شریف میں عطا فرما, اور قیامت کے دن میرے آقا علیہ السلام کے ساتھ اٹھنا نصیب فرما, اور انہی کی شفاعت سے بے حساب ان کے پڑوس میں جنت عطا فرما. یا اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو سچا عاشق رسول بنا دے. الہی بحق کے بنی فاطمہ کے بر قول ایمان کنم خاتمہ, اگر دعوت امدد کنی و قبول منو دست دامان آل رسول. یا اللہ ہمارے تاج باپو نے مجھے بتایا تھا کہ بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کی گزارش کی ہے, مولا جس نے جس مقصد کے لیے دعا کی گزارش کی ان کے تمام مقاصد کو پورا فرما دے. آمین. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد المعدن الجود والکرم وآلہ الکرام اجمعین, صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین, سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله. آپ سب سے گزارش ہے نمازوں کی پابندی کریں. جو لوگ عشاء کی نماز پڑھے بغیر آ گئے تھے ان سے گزارش کرتا ہوں اللہ کا واسطہ, گھر جا کر پہلے عشاء کی نماز پڑھنا, اس کے بعد ہی سونا. نماز کو چھوڑ کر آپ نہ دنیا میں کچھ پا سکتے نہ آخرت میں, اس لیے آپ نماز کی پابندی کو لازم پکڑیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.